बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 15 फरवरी 2022 है और मंगल का रोज़ है। मंगल के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन के शहर बार्सिलोना से है कि इटली में 18 साल पाकिस्तानी नज़ाद नौजवान लड़की सुमन अब्बास का एक और कज़न नौमान अल हक बार्सिलोना से गिरफ्तार हो गया। 18 साल सुमन अब्बास को गुज़िश्ता साल इटली में उसके ख़ानदान के अफराद ने कत्ल कर दिया था। लड़की को कत्ल ख़ानदान की जानिब से तय करदा शादी से इनकार पर किया गया था। सुमन अब्बास के एक कज़न इकराम इजाज़ और चचा दानिश हुसनैन को फ्रांस में गिरफ्तार करके इटली के हवाले कर दिया गया था। अमन के वालिदैन 30 अप्रैल 2021 से लापता होने के बाद इटली छोड़कर पाकिस्तान फरार हो गए थे। 35 साल नौमान अल हक को स्पेनी पुलिस ने इटालियन पुलिस की फराहम करदा मालूमात की बदौलत गिरफ्तार किया है। याद रहे कि इटालियन पुलिस को अभी तक सुमन अब्बास की लाश नहीं मिली है। बार्सिलोना सिटी काउंसिल अयंतमेंटो ने हिफाजती इक़दाम न होने की वजह से कोरोनाडो होटल को बंद करने का हुक्म दे दिया है, जिसमें हफ्ते के रोज आतिशज़दगी का वाक़या रूनमा हुआ था और खारिया के करीब गांव फुलरवान का रिहायशी 44 साल पाकिस्तानी राशिद मलिक जहां बहक हो गया था। राशिद मलिक आतिशज़दगी में जख्मी हो गया था और इसका इंतकाल हस्पताल क्लिनिक में पहुंचकर हुआ था। राशिद मलिक बार्सिलोना में मोबाइल से मुतल्लिका अशिया खरीदने के लिए आया था, जबकि इसकी दुकान सारागोसा के करीब कस्बे में वाक़ थी। आतिशज़दगी के वाक़े के बाद बार्सिलोना सिटी काउंसिल ने नाउदेला रमला पर वाक़ होटल का दौरा किया और वहां पर हिफाजती इक़दामात के फुकदान की वजह से इसे बंद कर दिया। राशिद मलिक की नागहानी वफात पर बार्सिलोना में मुतय्यन कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान मिर्ज़ा सुलेमान बाबर बेग ने इंतहाई दुख का इजहार किया और कहा कि हम अभी साने तत्वान में 4 हलाकतों के गम से नहीं निकले थे कि एक और सदमे ने आ लिया। कौंसलेट ने मरहूम का NOC जारी कर दिया है। स्पेन और पुर्तगाल की सरहद पर खुश्क होने वाले डैम की तह से भूतों की खौफनाक वादी बरामद हो गई है। स्पेन में एक डैम की तह से गांव बरामद हुआ है जिसने लोगों के दिलों पर खौफ तारी कर दिया है। तहम दूर दूर से सयाह इसे देखने आने लगे हैं। 1992 में इस जगह जहां ये गांव वाक़ था आटोलेंडो सोनामी डैम बनाया गया था। अब खुश्क होने पर पुराना गांव फिर से दिखाई देने लगा है। डैम देखने के लिए आने वाले एक शहरी ने कहा कि ऐसे लगता है कि जैसे कोई फिल्म देख रहा हूं। मुझे यहाँ उदासी का शदीद एहसास हो रहा है। ये एहसास के सालों की खुश्क साली और मौसमियाती तब्दीली की वजह से ऐसा हुआ है। गांव में एक कैफे भी हुआ करता था जिसके खंडर में अभी तक बियर की खाली बोतलों के क्रेट उसी तरह रखे हुए हैं। एक जगह पत्थर की दीवार पर लगी एक नीम तबाहशुदा पुरानी कार भी मौजूद है जो जंग खा रही है। इस गांव की ड्रोन फुटेज में खस्ता हाली इमारतें दिखाई दे रही हैं। यूरोपीय सेंट्रल बैंक के मुताबिक यूरोपीय ममालिक में मुसलसल तीसरे महीने महंगाई में इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से गैस और तेल की बढ़ती हुई कीमतें हैं। यूरोपीय यूनियन की शुमारियाती एजेंसी के मुताबिक यूरो करेंसी इस्तेमाल करने वाले 19 ममालिक में गुज़िश्ता बरस जनवरी के मुकाबले में रवां बरस जनवरी में कीमतों में 5.1% इजाफा देखा गया। दिसंबर में भी रिकॉर्ड इजाफा 5% था, जबकि नवंबर में यह इजाफा 4.9% था। 1997 के बाद जब इस अदारे ने अदाद शुमार जमा करने का अमल शुरू किया था, गुज़िश्ता 3 महीनों के दौरान महंगाई में यह सबसे ज्यादा इजाफा था। स्पेन ने कोरोना के खिलाफ अपनी वैक्सीन तैयार कर ली है और इसके ट्रायल का तीसरा मरहला की इजाजत दे दी गई है। हिस्पानी एजेंसी फॉर मेडिसिन एंड हेल्थ प्रोडक्ट्स ने ला सबिया के इलाके आमिर में कायम दवा साज कंपनी हिप्रा को कोविड के खिलाफ वैक्सीन के तीसरे और आखिरी मरहले के ट्रायल की इजाजत दे दी है। फेज 2B के नताइज का जायजा लेने के बाद हिस्पानी एजेंसी फॉर मेडिसिन एंड हेल्थ प्रोडक्ट्स ने मंजूरी दे दी है कि दवा साज कंपनी हिप्रा अपनी तहकीकात को मजीद आगे बढ़ाए। स्पेन के सूबा कतालूनिया में शदीद ज़ालाबारी की वजह से पनेदा में C32 पर गुज़िश्ता रोज मुतअद्दिद गाड़ियां आपस में टकरा गई, जिसके नतीजे में 25 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए, जिनमें 4 की हालत तशवीशनाक है। जख्मियों में 11 कमसिन भी शामिल हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस और इमदादी टीमें मौका पर पहुंच गई थी। जख्मियों को बलानस, कालिया और मतारो के अस्पतालों में दाखिल करवा दिया गया है।
اسپین کے صوبہ میڈرڈ میں رواں سال ہائی اسکول کے طلباء میں خود اذیتی یعنی خود کو نقصان پہنچانے کے واقعات 2 گنا ہو گئے ہیں، جو پچھلے 1 سال کے اعداد و شمار سے زیادہ ہے، جس کے لیے علاقائی حکومت نے میڈرڈ کالج آف سائیکالوجسٹ سے رابطہ کیا ہے تاکہ طلباء کے لیے سماجی جذباتی صحت کی دیکھ بھال کو بہتر بنایا جا سکے۔ وزیر انریکے اوسوریو کے مطابق ہم نے اس سال پچھلے سال کے مقابلے میں 2 گنا سے زیادہ کیسز دیکھے ہیں اور ہم نے اس کے لیے ایک طبی معائنہ ٹیم بنا دی ہے۔ اسپین کے شہر والنسیا میں پولیس نے ایک 26 سالہ خاتون کو گرفتار کیا ہے جس نے اپنے پارٹنر کو زہریلے جلاب کی گولیوں کے ذریعے قتل کرنے کا الزام ہے۔ خاتون کا پارٹنر دائمی اسہال کے مرض میں مبتلا ہو گیا تھا جو کافی عرصہ ہسپتال میں داخل رہا اور بعد ازاں ہلاک ہو گیا۔ بارسلونا میں پولیس موسس دے اسکواڈرا نے سانت آندریو ڈسٹرکٹ میں ایک 19 سالہ نوجوان کو قاتلانہ حملے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ چاقو زنی کے حملے کا یہ واقعہ 28 نومبر کو پلاسا دے کان فیبرا میں ہوا تھا۔ کاتالونیا میں روس کی پولیس موسس دے اسکواڈرا نے ایک 19 سالہ لڑکے کو لاپرواہی اور 170 کلومیٹر سپیڈ کے ساتھ اور بغیر لائسنس کے گاڑی چلانے پر گرفتار کر لیا ہے۔ اس نوجوان ڈرائیور نے پولیس کے رکنے پر بھی گاڑی بھگا دی تھی۔ گرفتار ڈرائیور جس سڑک پر 170 کلومیٹر کی رفتار کے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا اس پر سپیڈ لمٹ 90 کلومیٹر تھی۔ پولیس نے لاپرواہی، ڈرائیونگ کے لائسنس کے بغیر گاڑی چلانے اور قانون نافذ کرنے والے افسران کی نافرمانی کے الزامات کے تحت نوجوان کے خلاف مقدمات قائم کر لیے ہیں۔ فرانس کے ریلوے اسٹیشن پر چاقو سے مسلح شخص کے پولیس پر حملے میں 2 اہلکار زخمی ہو گئے۔ جوابی کارروائی میں حملہ آور ہلاک ہو گیا۔ واقعہ پیر کی صبح سویرے اس وقت پیش آیا جب پولیس اہلکار گارڈی نارڈ اسٹیشن پر پیٹرولنگ پر تھے۔ فرانسیسی حکام کے مطابق پولیس پر حملہ کرنے والا شخص چاقو سے مسلح تھا جو پولیس کی جوابی کارروائی میں مارا گیا۔ جنوبی فرانس کے علاقے سین لورنٹ میں غیر واضح دھماکے کے بعد آگ لگنے کے حادثے میں 2 بچے سمیت 7 افراد ہلاک ہو گئے۔ عینی شاہدین کے مطابق رات گئے ایک دھماکے کے بعد کئی عمارتوں میں آگ لگ گئی۔ متاثرہ عمارتوں میں سے ایک عمارت میں تعمیراتی کام جاری تھا۔ مذکورہ بالا عمارت کی نچلی سطح پر ایک ریسٹورنٹ بھی تھا۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ جرمنی کے صوبہ باوریا کے دارالحکومت میونخ میں 2 ٹرینوں کے تصادم میں ایک 24 سالہ مسافر ہلاک جبکہ کم از کم دیگر 18 زخمی ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق زخمی ہونے والوں میں سے 5 کی حالت نازک ہے۔ میونخ کی جھیل کے قریب یہ ٹرینیں سگنل ٹریک سیکشن میں آپس میں ٹکرا گئی تھی۔ اس حادثے کی وجہ ابھی تک واضح نہیں ہو سکی ہے۔ یورپی ملک آسٹریا نے کووڈ کے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے لگائی گئی پابندیوں میں ہفتے کے روز نرمی کر دی ہے۔ اب کسی دکان یا عجائب گھر وغیرہ میں جانے کے لیے ویکسینیشن یا کووڈ سے صحت یاب ہونے کا سرٹیفکیٹ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، تاہم FFP ماسک پہننا لازم ہوگا۔ آسٹریلیا کی حکومت کے مطابق ملک کی 69% آبادی ویکسین لگوا چکی ہے اور ہسپتال میں صورتحال قابو میں ہے، جس کی وجہ سے پابندیوں میں نرمی کی گئی ہے۔ کورونا بحران کے تناظر میں جرمنی میں فضائی سفر ابھی تک بحران کا شکار ہے۔ جرمنی کے وفاقی دفتر شماریات کے مطابق سال 2021 کے دوران جرمن ایئرپورٹ سے سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد 73 ملین سے زائد رہی، جو 2019 کے مقابلے میں قریباً 67.6% کم ہے۔ 2020 کے مقابلے میں یہ تعداد 27.3% سے کم ہے۔ خیال رہے کہ جرمنی سمیت دنیا بھر میں کورونا کی وبا کا آغاز 2020 کے آغاز سے ہوا تھا۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 سعودی وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود نے گزشتہ روز نئے ای پاسپورٹ کا افتتاح کر دیا۔ ای پاسپورٹ میں ایسی سم نصب کی گئی ہے جس سے پاسپورٹ ہولڈر کا مکمل ڈیٹا سیکورٹی معیار کے مطابق مضبوط ہوگا۔ اس پاسپورٹ کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ بین الاقوامی ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور زمینی سرحدوں چوکیوں پر ای گیٹ استعمال کرتے وقت مشینی ریڈنگ ممکن ہوگی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ریاست راجستھان کے شہر سیکار کی رہائشی کملا دیوی نے
اپنی بیوہ بہو سنیتا کو نہ صرف مزید تعلیم دلوائی بلکہ اس کی دوبارہ شادی بھی کروا دی۔ کملا دیوی کے بیٹے کا انتقال برین ہیمریج سے ہوا تھا۔ کملا دیوی نے سنیتا کی شادی اور بیوگی کے 5 سال بعد گزشتہ ماہ اس کی دوبارہ شادی کروا کر خوشی خوشی اسے گھر سے رخصت کر دیا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں نئی خبروں اور نئی رپورٹس کے ساتھ حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔